बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। सबक नंबर 17 में आप सबको खुशामदीद। और ये हम पढ़ रहे हैं हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए। तो प्यारे कुरान दोस्त, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है लाख लाख कि हम अपना जो कुरान नमाज का हिस्सा है वो कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद हम 6 सूरतें जो हमने पढ़नी थी वो भी पढ़ चुके हैं। अब हमने क्या करना है, इसको अपनी ज़िंदगी में इसको इम्प्लीमेंट करना है। ठीक है, वो किस तरीके से? अभी हमने जैसे कल सूरह काफ़ून पढ़ी है, तो उसका मैंने बताया कि फजर की सुनतों में और मगरिब की सुनतों में। अब कल सुबह फजर की भी आई हैं क्लास के बाद और मगरिब की भी आई हैं। उसको कोशिश करें कि अपनी उसके अंदर लाइफ के अंदर लेकर आएँ। इसी तरह बाकी भी हमने सूरतें पढ़ी थी, जैसे सूरह इखलास, उसका मैंने कहा था ताही कुरान के बराबर है। इसी तरह मुअव्विज़तैन यानी कि सूरह फल्क, सूरह नास, इसके बारे में हमने पढ़ा था कि शुरू से बचने का है। सुबह शाम ये 3-3 दफ़ा पढ़नी चाहिए। तीसरे सूरह अस, खसारे से बचना है। सूरह नस, कामयाबी और फतह की मदद से। आज हम इंशाल्लाह क्या करेंगे, नुज़ूल कुरान का मकसद। ठीक है, उसको हम देखते हैं। तो अब हमने ज़ाहिर है कुरान को सादा लेके चलना है। जी, आप सबने सबक पढ़ा होगा, वीडियो देखी होगी, होमवर्क भी साथ साथ कर रहे होंगे। और टाइम हमारे पास थोड़ा रह गया तो काइंडली अपने होमवर्क भी साथ साथ करना। जब चैट बॉक्स में लिखें, थोड़ी सी हम रिवाइज कर लेते हैं पिछले सबक से, पिछले जो हमने सारे सबक पढ़े हैं उससे। जी, अल मुस्तकीम, जरा काइंडली जरा चैट बॉक्स में जल्दी जल्दी लिखें। सच्चा रास्ता, सीधा या नेमत। सी, जी माशाल्लाह, मोहसिन सीधा रास्ता। जी, ठीक है जी, सीधा। हमने खत मुस्तकीम भी इससे पढ़ा था। जी, उक़द, गिरा जो लोग पूछते हैं। जी, मसरूर सैन, जी, गिरा, ज्यादा, ये जमा है। दौत जो है ना वो है गिरा। उबुदू, ये हमने कल ही पढ़ा है। इसका इशारा करेंगे तो जल्दी पता चल जाएगा आपको। ठीक है, ये अपनी तरफ इशारा होता है, ये वाला मैं मैं इबादत। इबादत करता हूँ। चले, ठीक हो गया जी आज का सब। तो सिस्टर माजबीन इंशाल्लाह क्वेश्चन अगर आपका तो बाद में लेंगे, लोअर एंड कर लें और माइक को भी अपने म्यूट कर लें। अच्छा, आज का जो सबक है उसमें हमने क्या करना है, नुज़ूल कुरान का मकसद। ये जो कुरान पाक नाज़िल हुआ है, इस क्या पर्पज़ है, इसके क्या हुआ है, शान नुज़ूल, इसका हम सारा इंशाल्लाह देखेंगे मकसद क्या है। ग्रामर में आज इंशाल्लाह हम ख़त्म कर लेंगे अपना तीसरा और चौथा। इसके अंदर जो हम चार अबवाब पढ़ रहे थे उसमें से आज तीसरा, इदरिब इस्माउ इल्म इमल, ये इंशाल्लाह हम इसको फिनिश करेंगे। और नुकात तालीम, इसको आज इंशाल्लाह देखेंगे। इसमें इस सबक में आज के हमने उसमें कितने 14 नए अल्फाज जो कुरान पाक में 1040 बार आए, इसको इंशाल्लाह रिवाइज करेंगे। ठीक है जी। अब और जब हम ये 17 सबक ख़त्म कर लेंगे तो हमारा टारगेट 208 अल्फाज सीख जाएँ इंशाल्लाह। और जो कुरान पाक में 39,571 बार आए हैं, टोटल 78,000 है। 50% हम कर चुके हैं। ठीक है, वैसे हमने 41,111 यानी कि टोटल तकरीबन 41,000 अल्फाज सीखने हैं इस कोर्स में। तो वैसे ओवरऑल हम 50% कर चुके हैं। अब आप बात करते हैं, नमाज के हिस्से मुकम्मल हो चुके हैं। अब कुरान से मुतल्लिक़ कुछ अहम बातें, इसलिए कि इस कोर्स में रुकना नहीं, अब कुरान समझने की तैयारी करनी। ठीक है जी, रेडी है ना आप लोग? इंशाल्लाह इस सफ़र को आपने जारी भी रखना है। ठीक है जी। अब आज हम सबक नंबर 17 पढ़ रहे हैं। अब इसके अंदर हमने क्या पढ़ना है, कुरान के नाजिल होने का मकसद। ठीक है जी, कुरान पाक क्यों नाजिल किया गया है इसका हम थोड़ा सा देखेंगे। अगला जो हमारा लेसन होगा सबक नंबर 18, उसमें कुरान सीखना आसान और उसका सीखना बेहतर काम है। ठीक हो गया जी, इसको इंशाल्लाह हम देखेंगे। ये कौन से सबक में देखेंगे? 18 में देखेंगे। और 19 में सीखने का के तरीके। ठीक हो गया जी, इसको हम किस तरीके से सीखते हैं उसको इंशाल्लाह हम देख लेंगे जी। और 20 के अंदर
جو ہمارا گول، جو ہمارا ٹارگیٹ، جو ہمارا اچیومنٹ ہے کہ ہم نے اس کے کیا کرنے ہیں 50% الفاظ کو سیکھنا ہے. تو ہم اس کے اندر انشاءاللہ دیکھیں گے کیا ہم نے اتنا سیکھا ہے، کیا ہم نے اپنا جو گول تھا 50% والا پورا کیا ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے انشاءاللہ ہمیں پتہ چل جائے گا. اس کی ہم پریکٹس کریں گے کہ ہم قرآن پاک میں جو ہم نے پڑھا ہے نماز میں، کیا وہ واقعہ ہی قرآن پاک میں 50% آ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا جی، آگے چلتے ہیں اس پر. اب جو آج ہم نے پڑھنا ہے سورہ صاد کی آیت نمبر 29، اس کو ایک دفعہ ہم سن لیتے ہیں. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. اچھا، اب ہم اس کو دیکھتے ہیں مقصد سے. جو مقصد کیا ہے اس کا قرآن پاک کے نزول کا، اس میں کیا بیسیکلی تدبر اس کے آیات کا. آیات کیا ہیں؟ یعنی عربی کے آیات. کون سی آیات ہیں؟ عربی کی. قرآن کی عربی سمجھنا ضروری اور آسان ہے. ٹھیک ہے جی، اس کا سب سے بڑا کیا ہے، ان آیات کو ہم نے سمجھنا ہے، عربی کو سمجھنا ہے. ٹھیک ہے، اور نیکسٹ کیا ہے جی، قرآن کریم کا ترجمہ نہیں کیا جا سکتا. مثال ایک انسانی کلام کا ترجمہ، جیسے ہم کہتے ہیں نا کیسے کیسے، ایسے ویسے، کیسے کیسے ہوگا، یہ ممکن نہیں، تو اللہ کا کلام کیسے ممکن ہے. اب بیسیکلی یہ ایک شعر ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں کیسے کیسے ایسے ویسے. اگر ہم اس کی انگلش ٹرانسلیشن کریں تو کیا بنتا ہے؟ کیسے کیسے، ہاؤ ہاؤ. ٹھیک ہے، اور اگر بات کریں ایسے ویسے کی تو کیا جی، دیز دوز. یہ تو کوئی مطلب نہیں ہوا. کہنے کا لیا کہ جس نے یہ شعر لکھا اس کی وہی اس کو اچھے طریقے سے سمجھ سکتا ہے. اب نیچے لکھا ہے ایسے ویسے. اب پھر ہم اس کی بات کریں دیز دوز. ٹھیک ہے جی، یہ مطلب کہ ہو، یہ بڑا عجیب سا بن جاتا ہے نا. تو مراد کیا ہے؟ اگر ہم اردو کا ایک فقہ لے لیں، جیسے ایک فقہ کیا ہے جی، دل باغ باغ ہو گیا. اب جس کو اچھی طرح وہ انگلش نہیں آتی، وہ اس کو اس کا ٹرانسلیٹ کیا کرے گا؟ میرا دل باغ باغ ہو گیا. کیا کہے گا؟ مائی ہارٹ گارڈن گارڈن. ٹھیک ہے، تو یہ ایسے باتیں ہیں جو قرآن پاک کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ سمجھنا ہے. کس طریقے سے آپ نے قرآن کریم کے 100 ترجمے بھی پڑھ لیے تو آپ عام معنی میں قرآن مجید نہیں پڑھنا. جیسے کلام اقبال ہے، کلام اقبال کو سمجھنا بھی بہت مشکل ہے. ٹھیک ہے، تو قرآن پاک تو صرف کیا ہے؟ عربی کریم، قرآن کریم ہے، یعنی کہ عربی کے اندر آیا ہے، اس کو ہم نے اس کو اچھے طریقے سے سمجھنا ہے. ٹھیک ہے جی، جس میں نو ڈاؤٹ ثواب کی نفی نہیں ہے. آپ تھوڑا سی پڑھیں گے، 1 ارب پڑھیں گے، 10 نیکیاں ملیں گی. اور آپ نہ ترجمے کی قدر کم ہوگی اس سے انشاءاللہ. ہم ترجمہ کیا کریں؟ پوری سے سیکھیں گے مگر ترجمہ منزل نہیں. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، عربیات کا خاص اثر، ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. صورتوں اور آیتوں کے کئی خاص اثرات ہیں، ان کو ہم نے سمجھنا ہے. یہ جو نورانی بجلی ہے، جو نورانی وولٹیج ہے، ان کو دل کو چیر کر اتر جانا چاہیے. ہمیں اس طریقے سے سمجھنا چاہیے کہ قرآن پاک کیا کیا رہا ہے. مقصد ہمارا یہ ہے یہاں پہ. ٹھیک ہوگا جی، یہ جو آج کی آیات ہیں انشاءاللہ اس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی قرآن کے نازل کرنے کا مقصد کیا ہے. یہ ہم اس کو پڑھ چکے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں. کتاب، یہ کتاب. ٹھیک ہے جی، یہ کیا ہے؟ یہ کتاب. یہ میں آپ کو اب کوئی بتائے گا کائنڈلی چیٹ باکس میں، کتاب کیا ہے؟ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ اسم. اسم ہے. کیسے پتا چلا؟ اسم ہے. کیسے پتا چلا؟ یہ اس کے تنوین ہے آخر میں. جی تنوین ہے بالکل، آپ جی بالکل تنوین ہے جی. گڈ ہوگا جی. یہ آپ کو نشانیاں بتائی ہیں تو ان کو کیا کرنا؟ آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے. اس کی جمع کیا ہے؟ کتاب کی کتب. یہ ہم نے پڑھا ہوگا اکثر، کتب خانہ جیسے لائبریری وغیرہ ہوتی ہیں. تو ٹھیک ہے، تو اس کو یاد رکھنے کی کیا؟ کتاب کتب، یہ وہ کتاب ہے. کون سی کتاب ہے؟ انزلنا. ٹھیک ہے، اس کی کوئی حیت پتہ چل رہی ہے؟ انزل، ہم نے اتارا. انزلنا یہ کیا ہوگا؟ کوئی ہے کسی کے ذہن میں کوئی؟ یہ ماضی ہے، فعل ہے، ماضی. یہ فعل ہے، فعل. جی جی بالکل فعل ہے، اور ماضی کا فعل ہے. یہ جس کی آواز آ رہی ہے ذرا جی. کر لیا کریں. ٹھیک ہے، انزلنا کیا ہے؟ ہم نے اتارا.
یہ کون سے والا ہے؟ یہ جو ہم اشارے کر رہے تھے یہ والا اپنی طرف جو ہوتا ہے انزلنا. یہ انشاءاللہ جو یہ انزلنا ہے اس کا جو ٹیبل ہے انشاءاللہ نیکسٹ کورس میں آپ پڑھیں گے. کسی کی آواز آ رہی ہے کر لیا کریں. لیکن آپ خود سے دیکھ لیا کریں کائنڈلی پلیز, باقی لوگ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. انزلنا ہم نے اتارا, ہو اس کا اس کو یہ پڑھا ہوا نا ہم, یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے, ہو ہم کا کی یہ سارے ہم نے پڑھے ہوئے ہیں. آگے آ رہا ہے الیکا, الا پڑھا ہوا ہم نے طرف. کا تو آپ کو پتا ہوگا آپ کا, یہ اکثر ہم کرتے ہیں سوال من ربو کا. ہے کسی کی ذہن میں اس کا کیا آنسر ہوگا؟ جی انمیوٹ کر کے. تیرا رب کون ہے؟ تیرا رب کون ہے؟ من ربو کا, ربی اللہ. آنسر کیا ہوگا اس کا؟ ربی اللہ. ٹھیک ہے, یہ انشاءاللہ آپ ٹیبل پڑھ چکے ہیں, اس لیے ہم تھوڑا سا اس کو آپ نے کیا کرنا ہے ممرائز کرنا ہے, دوبارہ اس کو لے کے آنا ہے. جو کچھ پڑھا ہوا ہے اس کا اگر ساتھ ساتھ پیچھے سے ریوائز کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ آسانی ہوگی. آگے یہ آ رہا ہے جی مبارک. یہ کیا ہے؟ عید مبارک کی طرح. یہ کمپلیٹ ورڈ ہے. یہ ہم نے کہیں پڑھا ہوا ہے پہلے بھی اس کا مبارک کی طرح کچھ ورڈ یاد ہے کسی کو؟ اللہ مبارک پڑھا تھا نا ہم نے, اللہ بارک. ٹھیک ہے جی. اب اس کو کیا لیتے ہیں تشریح تھوڑی سی دیکھ لیتے ہیں, اس کا وہ دیکھتے ہیں. یہ قرآن جو ہے اللہ کی کتاب ہے, حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری قرآن, جس کو اللہ نے کس آسمان سے اتارا. برکت کے معنی کیا؟ نعمت کا ملنا, قائم رہنا. ٹھیک ہے, اور بڑھتے رہنا یعنی زیادہ ہوتے رہنا. یہ وہ زیادتی یا مدد جو ہمیں نظر نہیں آتی لیکن ہم اس کو کیا کر سکتے ہیں؟ محسوس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب اس قرآن کی برکت دیکھیں کتنی زبردست برکت ہے. جس مہینے میں یہ اترا وہ کیا ہوگا؟ بہترین مہینہ بن گیا. جس مہینے میں اترا ہوا تو کیا ہوا؟ بہترین مہینہ بن گیا. جس رات میں اترا صرف اس کے اترنے سے, اس قرآن پاک کے اترنے سے, وہ رات کے ہزاروں مہینے سے بہتر ہوگی. لائلۃ القدر اس کا نام دے دیا گیا. دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے. تو سوچیے خود قرآن کتنی برکت والا ہوگا. جس نے کیا کیا مہینے میں اترا وہ بہترین مہینہ ہو گیا, جس رات میں اترا اس کو لائلۃ القدر کہہ دیا گیا. ٹھیک ہے جی. مہینہ کیا ہو گیا؟ سب سے افضل ہو گیا. یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے. جس رسول پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا وہ اپنے رسولوں کے سردار بن گئے, سب رسولوں پر کیا ہو گیا؟ افضل رسول بن گئے. جس شہر میں اترا مقام مدینہ میں امن کا شہر بن گیا. دیکھیں کتنی اس کی برکت ہے, کتنی اس کی خصوصیات ہیں, اس کو آپ محسوس کیجئے. اب آگے دیکھتے ہیں اس کو. اس کتاب نے دنیا کی تاریخ کو بدل دیا. جن لوگوں پر یہ اترا ان کی زندگیاں بدل گئی. یعنی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صرف 100 سال کے اندر دنیا کے سپر پاور بن گئے اور علم اخلاق کے ماڈل بن گئے. اور پورے 1000 سال تک یعنی کہ تقریباً اس وقت تک جب تک مسلمان کچھ حد تک ہی صحیح قرآن سے جڑے رہے تو علم اور عمل کے میدان میں کیا ساری دنیا سے آگے رہے. ٹھیک ہے. اس کی ہم کیا بات کرتے ہیں؟ یہ تو 100 سال لکھے ہوئے, 32 سال کے اندر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اینڈ کے سال تھے اس کے اندر کیا تھا؟ یہ آپ سپر پاور بن چکے تھے. حضرت عمر کے دور کو دیکھ لیں. ٹھیک ہے. اب کیا ہے؟ اب ہم قرآن کو چھوڑتے جا رہے ہیں. قرآن سے کیا ہوتی ہے؟ دوری ہے. تو ہم اس سے کیا ہو رہے ہیں؟ ذلیل بھی ہوتے جا رہے ہیں. تو کیا ہم نے کرنا ہے؟ اس کو مضبوطی سے پکڑنا ہے, اس کو سمجھنا ہے. تصور, دعا اور احساس کے ساتھ پریکٹس کیجئے. تصور, دعا اور احساس, اس کو بھی انشاءاللہ ہم آج دیکھیں گے. اس کو بریفلی انٹروڈکشن ہوگا اس کا بھی. کتاب انزلنہ الیک مبارک, یہ کتاب ہم نے اتارا اس کو آپ کی طرف برکت والی. یہ چیٹ باکس میں ذرا کائنڈلی ذرا جلدی جلدی لکھ لیں. انزلناہ بھی ہم نے نازل کیا اسے. جی ہاں, جزاک اللہ سسٹر. جی زیادہ رفیق نے ڈی لکھا ہے. جی مبارک, برکت سے بھرا ہوا سی. جی جزاک اللہ. جی آسمانوں سے قرآن نازل کیا گیا, یہ تو سب کو پتا ہوگا. سی سی جی جی حضرت جبرائیل کے ذریعے. جی جی ماشاءاللہ. اب نیکسٹ اس کو لیتے ہیں سی. جی جی ٹھیک ہو گیا, بس چیٹ باکس کو چھوڑ دیں.
نیکسٹ ہے لی یتدبروا آیاتی، تاکہ وہ غور کریں کس کو، اس کی آیات. اچھا اب اس کو دیکھتے ہیں لی کا مطلب کیا، تاکہ. یہ آپ کو یاد ہے یا نہیں یاد کہ ہم نے کہیں پڑھا ہوگا یہ؟ چلے نہیں یاد جی ابھی اس کی slide- حرف جر ہے. یہ حرف جر والا نہیں ہے، تاکہ والا. وہ جو لی ہے وہ حرف جر اور ہے. اس کو میں آپ کو ابھی سلائڈ دکھاتا ہوں، وہاں پہ اس کو انشاءاللہ کلیئر کر دیتے ہیں. لی کیا ہے، تاکہ لام کئی. جی وہ غور کریں. آیات کیا ہے، آیات بھی ہیں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، نشانی بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس سے کیا بنتا ہے، جمع آیات. جیسے مسلمہ، مسلمات. یہ آیا یہ تا گولتا آ رہی ہے تو الف تا کے اضافے کے ساتھ کیا بن گئی، جمع بن گئی. یہ تو ہم سیکھ چکے ہیں نا اب سب. ٹھیک ہے، آیا آیات، یہ آیات بھی کہہ سکتے ہیں، آیات. ٹھیک ہے، آگے کیا اس کے ساتھ لگا ہے، ہو یا ہی. یہ ہم نے اس وقت شروع میں پڑھا تھا، ہو یا ہی آ جائے گا تو اس کی ہو جائے گا، آیات اس کی. ٹھیک ہے، اس کا تصور دعا اور احساس کے ساتھ پریکٹس کیجیے تاکہ وہ غور کریں اس کی آیات میں. علم سکھائیے. جی اب چیٹ باکس میں ذرا جلدی سے اسپیڈلی، تاکہ وہ سب غور کریں. تاکہ وہ سب غور. جی آیات کے دو معنی کون کون سے ہیں؟ نشانی، دستخط. صرف نشانی دستخط تو نہیں ہے نا، آیات میں تھی وہی، اس میں اصل میں جمع لکھ دی ہے، اگر خالی آئے ہوتی تو پھر تھا. نیکسٹ اس کی کیا جی، لیتذکر اولو الالباب، والی یتذکر، اور تاکہ کیا کریں، نصیحت پکڑیں. ٹھیک ہے، یہ جو ہے یتذکر، یہ ذکر سے ہے نا، ذکر سے. یہ انشاءاللہ نیکسٹ جو لیول ہوں گے اس کے اندر آپ کو یہ نیکسٹ جو ہے یتذکر انشاءاللہ سکھا دیا جائے گا. یہ ذہن میں رکھ لیں، ذکر سے بنا ہوا ہے نا، ذکر سے جس طرح اس نے ذکر کیا، نصیحت پکڑیں. لی، اب لی یہاں پہ ہم اس کو انشاءاللہ کلیئر کرتے ہیں نا. یہ دو دفعہ ورڈ یہاں پہ ہوا، لی یتدبروا آیاتی اور ولی یتذکر اولو الالباب. ٹھیک ہے، یہ لی زیر آیا ہوا نا. اب یہ دیکھیں لی لا، یہ یہاں پہ سارا کلیئر ہو رہا ہے. یہ پہلے بھی ہم نے سورۃ العصر میں یہ سلائڈ دکھائی تھی. لا لی کے مختلف اسم جو استعمال ہے وہ کیا کہ لا لی اگر اسم کے ساتھ آئے گا، جیسے للہ، لہو، لہم، یہ ہم نے پڑھا تھا. اگر اسم کے ساتھ آئے گا تو مطلب کیا ہوگا، لیے، کے لیے، اللہ کے لیے، اس کے لیے. لی اگر فعل کسی بھی فعل کے ساتھ آ جائے گا، جیسے یہاں پہ دیکھیں لی یتدبروا، تاکہ کے معنی میں آئے گا، تاکہ وہ غور کریں. لی یتذکروا، تاکہ وہ نصیحت پکڑیں. فعل کے ساتھ آئے گا تاکہ وہ آ جائے گا، اسم کے ساتھ آئے گا کے لیے آ جائے گا. اور جو نیچے دکھا ہوا ہے لا حرف ہے جو حرف جر ہے، لقد، لافی، اس کے کیا، البتہ، تحقیق. یہ طرح کائنڈلی جو سلائیڈ ہے اس کو ذہن میں رکھیے. اس کو بلکہ کوشش کریں اپنے اس کے جو موبائل کے اس میں لگا لیں تاکہ ایک دن آپ اچھی طرح اس کو ریوائز کر لیں. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا اب آگے اولو یا اولی، اس کا مطلب کیا ہے، بالے. اولو یا اولی، یہ کیا ہے، بالے. اچھا لب کیا ہے، الباب. لب کی جمع کیا ہے، الباب. عقل اور جمع ہو جائے گی الباب، لب الباب. اچھا یہاں پہ عقل والے لکھا گیا ہے، عقلوں والے نہیں لکھنا. یہ جو ترجمہ ہے اردو میں ہم اس طرح نہیں کریں گے جی، عقلوں والے. ظاہر جمع یہاں پہ الباب ہے، اس کا کیا کہیں گے، عقل والے. لیتذکر اولو الالباب. اس کو ایک دفعہ آپ دعا کے ساتھ پریکٹس کیجئے. اب اس کی تھوڑے سے آنسر کویشچن ہم دیکھ لیتے ہیں. لی یتذکر، یہ ابھی ہم نے کر چکے ہیں جی. تاکہ وہ سب نصیحت پکڑیں. جی ماشاءاللہ. تاکہ وہ سب نصیحت پکڑیں. جی ماشاءاللہ جی، آپ لوگوں کو اچھی تیاری ہو رہی ہے. قرآن سے مکمل برکت حاصل کرنے کی کیا ضرورت ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، ذکر اور عبادت کریں، قرآن کی تلاوت تلاوت نماز کریں. کیجیے.
اچھا اب یہاں پہ بات کرنی ہے ہم نے تدبر اور تذکر کی. تدبر کیا ہے اور تذکر کیا ہے؟ ٹھیک ہے. تدبر ہوتا ہے غور کرنا اور تذکر ہوتا ہے نصیحت حاصل کرنا. کیا کرنی ہے اپنی زندگی میں اس کی باتوں پر عمل کرنا تاکہ دنیا اور آخرت کی ساری کیا ہو جائے برکتیں حاصل ہو جائیں, برکتیں ہمیں آ. ٹھیک ہے. تذکر کیا ہوتا ہے؟ نصیحت حاصل کرنا. اب کس طریقے سے ہم نے نصیحت حاصل کرنی ہے یا تدبر کیسے کرنا ہے؟ پہلے تدبر کو لیتے ہیں پھر تذکر کو انشاءاللہ لیں گے. تدبر کیا ہے اور کیسے ہے؟ تدبر کا مطلب ہوتا ہے غور کرنا. کیا کرنا؟ غور کرنا. اب تھوڑا سا آپ غور کریں, جب آپ اخبار پڑھ رہے ہوتے ہیں کسی تدبر کی ضرورت نہیں ہوتی. جب بس نارملی آپ پڑھ لیتے ہیں بات ختم ہو جاتی ہے. اگر وہی کتاب اگر آپ سائنس کی کتاب, میتھ کی کتاب یا کوئی اور اس طرح کی کتاب پڑھتے ہیں تو اس میں کیا کرنا ہوتا ہے؟ آپ کو غور کرنا پڑتا ہے. اگر آپ غور نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. تو کیا ہے, یہ قرآن پاک کو بھی آپ نے تدبر کرنا ہے, غور کرنا ہے, سمجھنا ہے. غور اسی کو ہوگا جب وہ سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. اب اس کو نیکسٹ مزید دیکھتے ہیں. خود سے غور کرنا ضروری ہے. قرآن کو کس طرح ہم اپنی زندگی میں لگائیں. ٹھیک ہے. اس کے لیے پہلے قرآن سے ہمارے تعلق کو سمجھ لیجیے. اب کیا ہے, قرآن سے کیا تعلق ہے؟ اب اس کو تھوڑا سا آپ نے سمجھنا ہے. ایک ہے راست, ڈائریکٹ. ٹھیک ہے. شخصی کیا جی؟ پرسنل. ایک کیا ہوتا ہے؟ طے شدہ ہوتا ہے, پلان کرنا. آپ نے پلان کرنا ہے کہ جی ہم نے اس کو کس طریقے سے. ایک ہوتا ہے کہ جی متعلق, ریلیونٹ, یعنی کہ ٹائملی کیا ہوگا اس سے ریلیونٹ ہوگا. تو سب سے پہلے ہم راست کو دیکھ لیتے ہیں, ڈائریکٹ کس طرح ہے. اس میں کیا قرآن اللہ کا قرآن ہے, یہ کوئی بے جان کتاب نہیں ہے, یہ زندہ کتاب ہے. اس لیے کہ جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میرا بندہ پڑھ کر کیا کرتا ہے. اب مجھے ایک بات بتائیں, کوئی بھی کتاب آپ اٹھا لیں, اس کے مصنف کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ کتاب میری پڑھ رہا ہے کہ نہیں پڑھ رہا؟ نہیں پتہ ہوتا نا. کوئی بھی کتاب اگر آپ پڑھتے ہیں, اس کو جس نے وہ کتاب لکھی ہوتی ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ جی میری کوئی کتاب پڑھ رہا ہے. لیکن قرآن پاک ایسی کتاب ہے جس کو کیا ہے, کوئی بھی مطلب کہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بات کو سنتے ہیں, اس کو سنتے ہیں قرآن پاک کو. اور اللہ تعالیٰ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں اور اس کو سنتے بھی ہیں. بعض لوگ آپ نے دیکھا ہوگا کیا کہتے ہیں کعبہ وغیرہ میں جو عربی ہیں ان کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے, جب کوئی آیات وغیرہ پڑھی جاتی ہیں, کوئی چیز پڑھی جاتی ہے تو وہ رو بھی رہے ہوتے ہیں. ان کو سمجھ آ رہی ہوتی تھی کہ یہاں پہ کوئی سخت قسم کے الفاظ آ رہے تھے, تو اللہ ڈائریکٹ اس کو, اس کا ثواب اجر اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح جب ہم اس کو ایمان سے سنتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میرا بندہ سن کر کیا کرتا ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ سن کر کیا کرنا ہے. پورے اخلاص سے پڑھیں, سنیں, تو پھر اللہ ہمیں ہدایت کے راستے سے سمجھاتا ہے. یہ کیا ہے؟ ہدایت کی کتاب ہے. شروع میں ہی ہے ہدی للمتقین, شروع کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. اب ہم پرسنل, اب ہم نے شخصی, ہم نے کیا کرنا ہے, جو آیات بھی ہم پڑھیں یا سنیں اس احساس کے ساتھ کہ یہ میرے لیے ہے. ٹھیک ہے. جو بھی آیات ہوگی اس کو آپ نے دیکھنا ہے. اس میں کیا ہوگا کہ فلاں کے لیے, کافروں کے لیے بات ہوگی, مشرکین کے لیے ہوگی, منافقوں کے لیے ہوگی, مدینے کے مسلمانوں کے لیے ہوگی, بے شمار لوگوں کے لیے اس کے اندر بات چیت ہو رہی ہے. لیکن آپ نے کیا سمجھنا ہے کہ یہ شاید میرے لیے ہی ہے. یہ دیکھنا کہ اس میں میرے لیے پیغام کیا ہے, یہ ہمارا پرسنل ہوگا نا, کہ ہم نے دیکھنا ہے اس کے اندر ہمارے لیے کیا ہے. اب اس کے بعد ہم نے کیا کرنا, پلان کرنا ہے. کیا کرنا؟ طے شدہ. دنیا کی ہر چیز تقدیر کے تحت ہے. ہم کہتے ہیں کہ دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والے کا نام. ٹھیک ہے. اس کو کیا دیکھتے تو ہم کیا کہیں گے, ہم کہیں گے آیت آیت پہ لکھا ہے سننے والے کا نام, پڑھنے والے کا نام. ٹھیک ہے. یہ آیت کس کے اس میں آتی ہے؟ جو اس کو پڑھتا ہے, جو اس کو سنتا ہے اور جو اس پہ عمل کرتا ہے. اب آگے ریلیونٹ بات. ٹھیک ہے جی. اگر کسی بڑے آدمی کے پاس تعلیم کے مشورے کے لیے جائیں تو کیا آپ پیاز کی قیمت کے بارے میں بات کریں گے؟ نہیں کریں گے نا. ٹھیک ہے. اگر کسی پڑھے لکھے کے پاس جائیں گے تو آپ اس سے اسی طرح کی اس سے مشورہ کریں گے. اب قرآن کو ہدایت کے لیے پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں تو اللہ کی تذکیر یعنی یاد دہانی غیر متعلق کیسے ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے. یعنی مجھے یہ سوچنا چاہیے کہ اے اللہ آپ نے مجھے یہ آیات آج کیوں سنائی. اب یہاں پہ میں ایک ذکر کرتا ہوں. قرآن پاک کہتا ہے کہ اپنے رشتہ داروں سے تعلق نہ توڑو.
تو ہم کیا ہیں تلک توڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں. کیا ہم قرآن کو سمجھ رہے ہوتے ہیں؟ قرآن پاک میں لکھا کہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تو کیا ہم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں؟ نہیں کرتے. قرآن پاک کہتا ہے جی صدقہ دیا کرو. کیا ہم صدقہ دیتے ہیں؟ قرآن کو سمجھنا ہے, اس پہ عمل کرنا ہے, اور انشاءاللہ کریں گے. ہم لوگ کریں گے نا جی سب لوگ. اب تلک انشاءاللہ. معلوم ہوگا تو لیجئے انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. اب کیا کرنا ہم نے تدبر کو کرنا ہے. یہاں پر ایک آدمی کے لیے تدبر کا طریقہ بتایا جا رہا ہے. ہم نے اس میں کیا کرنا ہے؟ مطالعہ کرنا ہے, تصور, احساس, یہ جو ہم اکثر بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس میں کیا ہوتا ہے, آپ نے کیا کرنی ہے, توجہ کنسلٹینٹ کرنی ہے, فہم انڈرسٹینڈ کرنا ہے, تصور امیجن کرنا ہے, احساس فیل کرنا ہے, محسوس کرنا ہے. تدبر اور تذکر کے لیے چند شرائط ہیں. وہ کیا ہیں؟ پہلے سب سے آپ نے کیا کرنا ہے, مطالعہ کرنا ہے, پڑھنا ہے. کس کو؟ قرآن پاک کی آیات کو. کس طریقے سے؟ سمجھ کر, بار بار پڑھنا ہے, بار بار پڑھنا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کورس یہ آپ نے سٹارٹ کیا, یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے. انشاءاللہ آپ کو کافی حد تک سمجھ آ رہی ہو کہ نہیں آئی دوبارہ کر لیں, پھر دوبارہ کریں. اس کو آپ نے بھولنا نہیں ہے. جو قرآن پاک کے حافظ ہوتے ہیں وہ حفظ کرنا آسان ہوتا ہے, لیکن اس کو کنٹینیو یاد رکھنا مشکل ہوتا ہے. اگر وہ نہیں یاد رکھیں گے تو دوبارہ یاد نہیں ہوتا ہے. تو کائنڈلی اس کو بھی آپ کوشش کریں. اس کی ہم جو شیٹ ہوتی ہے وہ اسی لیے دیتے ہیں, وہ اس کا خلاصہ ہوتا ہے. پکڑ جو چیز اس کو اگر آپ پڑھتے ہیں, روزانہ پڑھتے رہیں, تو انشاءاللہ آپ کو بھولے گا نہیں. ان آیات کی مختصر تشریح یا تفسیر کا غور و فکر کے ساتھ مطالعہ کیجیے. ٹھیک ہے جی. اب کیا کرنا ہے, اپنے تصور کرنا ہے. تصور کیا کرنا ہے, جہاں ممکن ہو وہاں پر تصور استعمال کیجیے تاکہ آپ اچھی طرح غور و فکر کر سکیں. مثلاً کیا جی زمین و آسمان کا ذکر ہو تو ان کے پھیلاؤ کا تصور کیجیے. جب بھی زمین کا ذکر ہو تو زمین پہ چھوٹی ہے, زمین کتنی بڑی, آسمان کتنے بڑے ہیں. تو اس کو سوچتے ہوئے کہ رب العالمین کا ذکر ہو تو مختلف جہانوں, مطلب کہ زمین آسمان سے بڑے, آسمان سے بھی بڑے کیا ہیں, جہان ہیں, تو ان کو شمار کیجیے, اس کی مخلوقات کا تصور کیجیے. اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے, احساس. نعمتوں کا ذکر ہو تو شکر کیجیے. جنت کا ذکر ہو تو اپنے اندر شوق پیدا ہونی چاہیے, امید ہونی چاہیے کہ انشاءاللہ ہم جنت میں جائیں گے, اور ہمیں امید بھی ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ بس اوپر والے دل سے ہی بس ٹھیک ہے جی اللہ تعالیٰ میں جنت میں داخل کر دیں گے. جہنم کا جب بھی ذکر آئے تو آپ کے اندر سے خوف, ڈر آ جانا چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہی ہے دعا, احتساب, پلان. مطالعہ کے بعد پہلے آپ اسٹڈی کریں گے, پڑھیں گے, پھر آپ تصور احساس کر سکتے ہیں. تو دعا کرنی ہے, احتساب کرنا ہے, پلان کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے تبلیغ کرنی ہے. تبلیغ مست ہے, جو آپ نے سیکھا ہے دوسروں کو سکھانا ہے. ٹھیک ہے جی. آپ کیا لیتے ہیں, ہم تذکر کو. ایک سادہ سا طریقہ ہے اس کا. اس میں کیا دعا ہے, ہر عمل کی ابتدا دعا سے کریں. جو بھی آپ نے کام شروع کرنا ہے بسم اللہ پڑھیں, اللہ سے مدد مانگے اس کی. ٹھیک ہے جی. جو گزر گیا وقت, جو ہفتہ, دن, گھنٹہ گزر گیا, اس کا احتساب کریں کہ میں اس میں یہ کام کرنے نہیں کر سکا, جو میں نے غلطیاں کی آئندہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے جی. آگے پلان کرنا ہے کہ جی جو پیچھے گزر گیا کوئی بات نہیں, اب جو آنے والا ہے نیکسٹ دن, نیکسٹ ہفتہ, اس کو اچھے طریقے سے انشاءاللہ گزاریں گے. اس کی آپ نے کیا کرنی ہے, پلاننگ کرنی ہے. اس کو بھی انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں آگے. ٹھیک ہے جی. دعا قرآن کی ہر آیات جو ہے عمل کے لیے, دل جو آپ کا دل اور جو آپ کے اعضاء ہیں وہ آپ کو بتانے چاہیے. عمل کی ابتدا ہونی چاہیے, دعا سے ہونی چاہیے. مثال تدبر تذکر کی توفیق. ٹھیک ہے. احتساب کیا کرنا ہے, مگر صرف دعا کافی نہیں ہے. ابھی یہاں پہ ایک ایگزامپل دیتے ہیں. آپ کا بچہ یا بچی, بیٹا بیٹی, کوئی بھی کسی بھی کلاس میں, 10ویں میں ہے, فرسٹ ایئر میں ہے, جہاں کہیں بھی. اب آپ یا آپ کا بچہ اسکول نہ جائے, کالج نہ جائے, وہ فجر میں تہجد میں اٹھ کے دعا کرے, ہر ٹائم دعا کرے, کتاب بھی نہ کھولے اور دعائیں ہی کرتا رہے, یا اللہ پاس کر دے, یا اللہ میرے بچے کو پاس کر دے. بچہ بھی کر رہا ہے, باپ بھی کر رہا ہے, ماں بھی کر رہی ہے, تو کیا وہ پاس ہو جائے گا؟ بتائیں, ہو جائے گا پاس؟ نہیں ہوگا نا. اسی کو ہم کہتے ہیں احتساب, کہ جو گزر گیا ہے اس کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے, کچھ نہ کچھ ہمیں کرنا پڑے گا. اب ہم نے کیا کرنا ہے, پلاننگ کرنی ہے, اپنے آپ کو چیک کرنا ہے. کیا کرنا ہے, اگلے دن کا, اگلے ہفتے کا,
اگر آپ پلان بنانے میں ناکام ہے تو سمجھ لیں کہ آپ ناکامی کا پلان بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا پلان بنائیں گے تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے. مثال کے طور پر کھانا کھانے کا پلان ہے, اس کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا, کچھ چیزیں لانی پڑیں گی, کچھ ہمت کرنی پڑے گی, تبھی کھانا تیار ہوگا, ورنہ پھر آپ بھوکے رہنے کا پلان کر رہے ہیں. مگر چیک کریں, چیک کیسے کرنا ہے؟ اجتماعی معاملات ہوں, فہمی قواعد ہوں, کوئی آئیڈیا ہو, علماء کرام سے اس کو چیک کر لیجیے. ٹھیک ہے. پھر اصل کام ہم جیسے عام آدمی کے لیے کیا ہے؟ بہت ساری چیزیں, بہت ساری. مثلا تعلق باللہ, اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم کریں, اتباع رسول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں, آخرت کی فکر کریں, ذکر کریں, مختلف قسم کے ذکر ہیں جو بھی آپ کو آتے ہیں, سبحان اللہ, الحمدللہ, کچھ بھی جو بھی ذکر ہیں وہ پڑھتے وہ کریں. عبادات, اخلاق, معاملات, لوگوں سے اچھے معاملات ہونے چاہیے, اچھے اخلاق سے پیش آئیں, اور دعوت تبلیغ, امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر, ٹیم ورک. یہ آپ نے اکیلے نہیں کرنا. ٹھیک ہے. جو لوگ بھی اس کے ساتھ آپ کے ساتھ مل سکتے ہیں, لوگوں کے ساتھ مل کر کیجیے. اب یہاں پہ تبلیغ کی جو ہم بات کرتے ہیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیاتی, کیا جی پہنچا دو مجھ سے, میری یعنی کہ میری طرف سے اگرچہ ایک آیات ہی. ٹھیک ہے. اچھا, یہاں پہ اب مجھے میرے ذہن میں ایک کویسچن آ رہا ہے, یہ جو بلغوا ہے اس کے بارے میں کو بتا سکتے ہیں یہ کیا ہے؟ چلیں میں بتا دیتا ہوں. یہ فرض کریں فعل ہے, تو کون سا فعل ہے؟ ہے کسی کا؟ جی آواز فعل نہیں. امر امر, فعل امر ہے. جی بالکل بالکل, بلغوا پہنچا دو, فعل امر, اور یہ جمع کا ہے. ٹھیک ہے. اب اس کی آج انشاءاللہ جب ہم پریکٹس کریں گے وہاں پہ اس کو آپ کو سمجھائیں گے. جب اینڈ میں ساکن آ رہا ہو نا, واو الف, تو وہ کیا ہوتا ہے؟ امر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ماشاءاللہ جی, آپ لوگوں کو کافی سمجھ آ رہی ہے. یہ انشاءاللہ جو سیگا ہے بلغوا کا, انشاءاللہ نیکسٹ کورس جو ہوگا اس کے اندر آپ کو پڑھا جائے گا. اب آپ نے کیا کرنی ہے, جو آیات پڑھی اس کی تفلیغ کے بارے میں, اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن و حدیث کی جو بھی بات پڑھ رہی ہوں, جو بھی آپ کو سمجھ آ رہی ہے, جو کچھ بھی آپ نے پڑھا ہے, دوسروں کو محبت کے ساتھ, حکمت کے ساتھ, بہترین انداز میں پہنچانی ہے آپ نے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ایک ایگزامپل ہوتی ہے. اگر میں آپ کو کہوں کہ جی آپ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ جی آپ میرے گھر نا کھانا کھانے کے لیے آئیں, اب میرا انداز کیا ہے, آپ کھانا کھانے آئیں گے میرے گھر؟ آپ کھانا تو نہیں نہ کھائیں گے, آپ آئیں گے تو کھانا تو نہیں نہ کھائیں گے. تو کیا ہوگا؟ اگر آپ محبت کے ساتھ کسی کو دعوت دیں گے تو آ جائے, کھانے پہ تو ویسے بھی لوگ آ جائیں گے نا, بے شک اس سے بے تکلفی سے بھی کہہ دیں. تو ٹھیک ہے, تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ محبت کے ساتھ. قرآن پاک کی جو ہے اس کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ محبت ہونی چاہیے, آپ کے انداز سے پتہ چلنا چاہیے. اس میں اگر آپ کچھ بھی خرچ کر سکتے ہیں, اپنا پیسہ لگا سکتے ہیں, اپنا وقت لگا سکتے ہیں, صلاحیت لگا سکتے ہیں, کچھ نہ کچھ اس میں لگائیں. یہ لوگ جو کام کریں ان کی مدد کرنی چاہیے. مثلا میں یہ جو ہم لوگ قرآن پاک پڑھا رہے ہیں اس کے اندر کوشش کریں. ٹھیک ہے. بہت سے لوگ اس کے اندر دیکھیں, یہ چھوٹا سا بچہ آج کروا رہا تھا, آپ بھی جب سیکھ جائیں اس کو کروائیں. ابھی یہاں پہ بات تو نہیں کرنی چاہیے, یہ جو ہماری زوم کی چل رہی ہوتی ہے اس کے ٹو مچ ایکسپینسو ہوتے ہیں. جو لوگ کتابیں نہیں لے سکتے ان کو آپ کتابیں لے لیں. ٹھیک ہے. جو بھی قرآن کی خدمت ہو سکتی ہے اس ریفرنس سے, ہمسایوں کی آگے پیچھے سے طے خیرات کریں, ہر طرح سے جتنا کچھ ہو سکتا ہے ان کی آپ مدد ضرور کریں. ٹھیک ہے جی. میں یہ نہیں کہتا کہ یہاں پہ کریں, فلاں کو کریں, جہاں پہ بھی آپ اس کی کر سکتے ہیں اس کو کیجیے. جی نوٹ اب کیا ہے جس کی اگلے اسپاق میں آنے والی آیاتوں اور اذکار کو اس طرح پڑھنا, یعنی ہم اب اس کے بعد انشاءاللہ ہم کیا کریں گے, ہم ہر آیت کا غور سے مطالعہ کریں. ٹھیک ہے. بس پہلے ہم کیا کرتے ہیں, بس پڑھ لیا ٹھیک ہے, اس کو ہم نے کیا کرنا ہے, غور سے مطالعہ کرنا ہے. جتنا کچھ آپ کو آتا ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے, تصور کا استعمال کرنا ہے, احساس کے ساتھ پڑھنا ہے. آیات کے مضمون کے حساب سے اللہ سے آپ نے دعا بھی کرنی ہے, اور پھر اس دعا کی روشنی میں خود گزرے ہوئے دنوں کا محاسبہ کرنا ہے کہ یہ جو کچھ آج میں نے سیکھا ہے, جو کچھ میں کر چکا ہوں اس کی معافی مانگے, اگلے دنوں کے لیے پلان بنائیے کہ آج جو ہم نے سیکھا ہے اس کو دوسروں کو بھی پہنچانا ہے, تاکہ ہم اپنی ذمہ داری پوری کر سکیں اور ان کی نیکی کا ثواب ہم کو ملے. ٹھیک ہے جی. مطالعہ کے بعد یہ بار بار سکرین آتی ہے. اب پھر قرآن کے حقوق کیا ہے, پچھلی آیات اور دیگر آیات کی روشنی میں ایمان رکھنا, پڑھنا, سمجھنا, تدبر کرنا, عمل کرنا اور پھیلانا. نوٹ
कीजिए, बगैर समझे तदब्बर तज़क्कुर नहीं हो सकता, यानी मकसद मंसूब पूरा नहीं हो सकता। आज और अभी दुआ करें, प्लान बनाएं कि कुछ भी हो जाए इंशाअल्लाह कुरान करीम सीखने का मुसलसल इंशाल्लाह जारी रखेंगे। सब मेरे साथ वादा करें, इंशाल्लाह करेंगे, सीखेंगे इसको। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ठीक है जी। इस कोर्स के बाद नेक्स्ट कोर्स है वो कीजिए, इस कोर्स को भी आप कीजिए जी। अभी हमारा तकरीबन फिनिश हो रहा है। अब जो मैंने अभी पढ़ा है उसके बारे में थोड़ा सा लिखिए। कुरान से इंशाल्लाह करेंगे। जी, इसका बताएंगे कुरान से शख्सी ताल्लुक। ए जी बी है, कुरान की हर आयत बी मेरे जी। बी तदब्बुर के बुनियादी पहलू, मुताला एहसास दुआ, मुताला दुआ एहसास मुताला एहसास दुआ, जी। सी तज़क्कुर, इसमें हमने क्या करना है, दुआ करनी है, फिर इत्तिसाब दुआ करना है, फिर एहतसाब प्लान कर। ठीक है जी। अब इंशाल्लाह हम ब्रेक लेते हैं, टाइम हमारा ऊपर हो गया और आज हमने अमर को भी फिनिश करना है। ठीक है, इसको हम नेक्स्ट लेके चलते हैं। वैसे तो आप लोग चल ही रहते हैं साथ साथ। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर फेल है, अमर व नहीं पढ़ना है। 4 अबवाब हैं इसके अंदर, पहले भी आपको बताया हुआ है। वो इंशाल्लाह जब हम कंप्लीट करेंगे तो उसके अंदर बताने इद्रिब इस्माइल ईमल, इसको इंशाल्लाह हम रिवाइज करेंगे। ठीक है जी। अब आपने हाथ खाली कर लेने। ग्रामर में सबसे पहले क्या है, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। कोई यानी सिस्टर इसको रिवाइज करवा दे, ब्रदर रिवाइज करवा दे जी। माशाल्लाह सिस्टर नादिया अशरफ बड़ी जल्दी हैंड रेज किया। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जी जज़ाकल्लाह जी। आज मैंने कोशिश है कि आपको अमर फेल ये सारे जो है ना इसके टिप्स आपको दे दूं जी। ये आपको पता है अल्फाज कलमे की 3 इकसाम है, इसम फेल हर्फ, इसम क्या है किसी का नाम सिफ्त, जैसे ये आगे निशानियां हैं। फेल जिससे काम करने का होना है, होने या करना का पता चले, इसमें ज़माना भी पाया जाए। हर हरफ क्या है जो दो इसमों फेलों को मिलाते, जैसे पी ली मिनटी। फेल की 3 किस्में, फेल माजी जो हो गया पढ़ चुके हैं, फेल मुदारे जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, फेल अमर हुक्म देना, गुजारिश करना, रिक्वेस्ट करना, उसको क्या कहते हैं। इसको दोबारा हम देख लेते हैं। इसके अमर में क्या कहते हैं, इसके ज़रिए किसी के काम का हुक्म या दरख्वास्त की जाती है। नहीं में इसके ज़रिए सॉरी, इसके ज़रिए किसी काम के करने का हुक्म या रिक्वेस्ट दरख्वास्त की जाती है जी। इसको हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं जी। एनी ब्रदर एंड सिस्टर इसको रिवाइज करा दे। सिस्टर माजबीन। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। यफअलू वो करता है, यफअलूना वो सब करते हैं, तफअलू आप करते हैं, अफअलू मैं करता हूँ, तफअलूना आप सब करते हैं, नफअलू हम सब करते हैं। इफ़अल करो, इफ़अलू इफ़अल कर, इफ़अलू करो, ला तफअल मत कर, ला तफअलू मत करो। जी जज़ाकल्लाह जी। अच्छा, अब इसका जो अमर होता है ना, इसका एंड जो है ना, ये देखिए ये साकिन होता है सारा। ठीक है, जो भी अगर आपको इस तरह का नजर आए तो उसमें क्या होगा, समझ लें क्या है, वो अमर है जी। इसको कौन करवाएगा, सिस्टर नादिया अशरफ। फतहा उसने खोला, फतहु उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतु मैंने खोला, फतह तुम आप सब ने खोला, फतहता फतहना हम सब ने खोला। यफ्तहु वो खोलता है, यफ्तहु ना वो सब खोलते हैं, तफ्तहु आप खोलते हैं, अफ्तहु मैं खोलता हूँ, तफ्तहु ना आप सब खोलते हैं, नफ्तहु हम सब खोलते हैं। इफ्ताह खोल, इफ्ताहु खोलो, ला तफ्ताहु मत खोल, ला तफ्ताहु मत खोलो। जी जज़ाकल्लाह जी। अब बस 2 ही सिस्टर ने करवाना है, बाकी भी कर रिवाइज करवाए ना साथ साथ। आज के सबक में हम कुछ नए अल्फाज, ठीक है जी। ये हमारा तीसरा जो पैटर्न है उस पे है। ठीक है, दरबा दरबू, दरबता दरबतू, दरबतुम दरबना, यदरिबू यदरिबूना, तदरिबू अदरिबू, तदरिबूना नदरिबू। ठीक है जी। नंबर को आगे देखें, इद्रिब मार, इद्रिब मारो, ला तद्रिब मत मार, ला तद्रिब मत मारो जी। और हैंड रेज करें एनी ब्रदर एंड सिस्टर। माशाल्लाह 24 लोग हैं, आज कम होते जा रहे हैं लोग जी। सिस्टर निगत ये करवाएं आप। इद्रिब मार,
इद्रिबू मारो, ला मत मार, ला इद्रिबू मत मारो। जी जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर जायदा रफीक। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। इजरिब मार, इजरिबू मारो, ला तजरिब मत मार, ला तजरिबू मत मारो। जज़ाकल्लाह जी। और ब्रदर एंड सिस्टर्स? मैं करवा दूं? जी आगे इसके आंसर क्वेश्चन है जी। इद्रिब, जी सिस्टर आप बताएं रिजवाना अख्तर। अजरिबू, इद्रिबू, नजरिबू, नदरिबू। जज़ाकल्लाह जी। अब इसको है कुर्रा। कुर्रा पता है किसी को क्या होता है? किसी का मीनिंग्स पता है? फुटबॉल, गेंद। फुटबॉल। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर माजबीन और सिस्टर नादिया अशरफ, आप आंसर क्वेश्चन करवा लें। एक सवाल कर ले, दूसरा जवाब दे दें। इद्रिबिल, इद्रिबिल कुर्रा, अदरिबुल कुर्रा, इद्रिबुल कुर्रा। नदरिबुल कुर्रा। जी ठीक हो गया जी। अब जरा सारे चैट बॉक्स में जरा इसका जल्दी जल्दी आंसर दें। फा लगा हुआ है वो अदरिब है, ये समझ लेते हैं। फा फा अदरिब। जी सी सी। सी, बस मैंने मारा। जी ठीक। बस मार, ठीक है जी, मैं ऊपर वाला पढ़ गया जी। इद्रिबुल कुर्रा ये अभी हमने पढ़ा। इसके बाद सोफा लगाना है। सौफ नद्रिबुल कुर्रा, जी ठीक हो गया जी जी नजर, ठीक है। लेकिन हम चैट बॉक्स में लोग कम देख रहे हैं। समय आ, ठीक है जी। ये नेक्स्ट बाब, नेक्स्ट उसका चैप्टर है ये। इसको कोई करवा दे। सिस्टर रिजवान आफ्ताब, मिसेस रिजवान आफ्ताब, पूरा टेबल करवा दें। सब, समिया इसने सुना, समीऊ उन सब ने सुना, समीता आपने सुना, समीतू मैंने सुना, समीतुम आप सब ने सुना, समीना हम सब ने सुना। यस्माऊ वो सुनता है, यस्माऊना वो सुनते हैं, तस्माऊ आप सुनते हैं, अस्माऊ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्माऊ हम सुनते हैं। जी नेक्स्ट में करवा दें। इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो। जी जी सिस्टर नादिया अशरफ, आप भी इसको करवा दें मेरे अमर को। इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो। जी जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर अरसला इफ्तिखार, और भी लोग आ जाएं, ब्रदर भी आ जाएं। इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो। जी जज़ाकल्लाह जी। अच्छा अच्छा, इसके अंदर अब जो मुदारे हैं, मुदारे के अंदर या जो है ना, या ता आ और नून, ये मुदारे की निशानी होती है। शुरू में क्या आएगा? या ता आ और नून, ठीक है। यस्माऊ, यस्माऊना, और एंड में पेश भी आ रही होती है ना, सिर्फ जमा वाले के अलावा। यस्माऊ, यस्माऊना, तस्माऊ, तस्माऊना। ये या हो गया, ता हो गया, फिर अस्माऊ और नस्माऊ। ये चार जो निशानियां हैं, ये किसकी हैं? मुदारे की निशानियां। जिस अल्फाज के शुरू में आएंगे वो समझ लें मुदारे है। क्या? या, ता, आ और नून। और जो है अमर, उसका एंड साकिन होगा। ठीक हो गया जी। अभी हमने कर लिया। अब इससे सवाल जवाब। सिस्टर जायदा रफीक और मिसेस रिजवान आफ्ताब। जी इस्मा, अस्माऊ, इस्माऊ, नस्माऊ। जी जज़ाकल्लाह जी। नेक्स्ट कौन करवाएगा? और भी भाई हैंड रेज कर लें, आपके लिए रिवीजन है, आप ही का फायदा है। अच्छा, ये होता है इस्मास। आखिरी जो क्या होता है मैंने बताइए, जज़म होती है, साकिन होता है। जब इसके साथ आगे कोई वर्ड लग जाता है तो वहाँ अक्सर ज़ेर आ जाती है, जैसे इस्माइल कुरआन। जी सिस्टर माजबीन और सिस्टर निगत, एक सवाल कर लें, एक जवाब दे दें।
सिस्टर माजबीन, सिस्टर निकत, Ismail Quran. Asmaul Quran. Ismail Quran. Ismaul Asmaul. Quran. Nasmaul Quran. नस मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही, सॉरी दोबारा से। सिस्टर निकत आप Ismaul पूछें। Quran. अस्माउल कुरान। Ismaul Quran. नस्माउल कुरान। जी जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर जायदा रफीक और मिसेस रिजवान आफ्ताब। इस्माइल कुरआन, अस्माउल कुरान, इस्माउल कुरआन, नस्माउल कुरान। जी जज़ाकल्लाह जी माशाल्लाह। और एनी ब्रदर सिस्टर्स? अब तो माशाल्लाह आप देखें एंड में पहुंच रहे हैं और अभी तक आप लोग हेजिटेशन फील करते हैं। इसको करें, जितना जितना करेंगे उतना ही ज्यादा इंशाल्लाह आपको इसका फायदा होगा। चलें जी, अब नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें जी ला तस्माऊ। चैट बॉक्स में लिखे, जब आप यहाँ बोल देते हैं ना तो बाकी फिर लिखना छोड़ देते हैं। ये जमा वाला देखें, ला तस्माऊ, इशारा चले मैं दे देता हूँ। ला तस्माऊ, इशारा देखिए ना, मत सुनो। ज्यादा वाव आ रहा है तो वो वाला आपने देख लेना है। मैंने ये भी आपको निशानी बताई, जमा की निशानी। वाइजा समिउ, जी सिस्टर खुदा फरादीबा। और जब वो सब सुने, इस्माउल कुरान, ये तो भी पढ़ा है आप लोगों ने। अभी सोफा से बस साथ लगाना है, सोफा आप लगा सकते हैं साथ। सौफ यस्माउल कुरान। इस्माउ नस्माउ, इस्माउ नस्माउ। जी जो समय है उसी तरह के अलीमा है जी। कौन इसको रिवाइज करवाएगा पूरे टेबल को? सर मैं करवा दूं? आप करवा दें। अल्लिमा उसने जाना, अल्लिमू उसने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना। तअल्लमू वो जानता है, या अल्लमूना वो सब जानते हैं, तअल्लमू आप जानते हैं, अल्लमू मैं जानता हूँ, तअल्लमूना आप सब जानते हैं, नाअल्लमू हम सब जानते हैं। अब वो ऑर्डर वाले आ गए। इल्लम, इल्लमू जान लो, ला ताल्लुम मत जान, ला ताल्लमू मत जान लो। जी जज़ाकल्लाह ब्रदर। जी सिस्टर नादिया अशरफ, आप भी इसको कंप्लीट एक दफा करवा दें। जी मेरी बहन जी। आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिम तू मैंने जाना, अलिम तुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना, या लमू वो जानता है, या लमूना वो सब जानते हैं, तालमू आप जानते हैं, आलमू मैं जानता हूँ, तालमूना आप सब जानते हैं, नालमू हम सब जानते हैं, एलम जान, एलमू जान लो, ला तालम मत जान, ला तालमू मत जान लो। जी जज़ाकल्लाह जी। ये आगे वाला तो दो लोग और करवाएंगे जी। जी सिस्टर अरसला इफ्तिखार। सिस्टर अरसला। इलम जान, इलमू जान, ला तालम मत जान, ला तालमू मत जान लो। जी जज़ाकल्लाह जी। जी चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स में लिखा है इलम। जी जज़ाकल्लाह जी माशाल्लाह, अब तो स्पीड बढ़ गई आप लोगों की। जान ले जान लो। अच्छा जवाब देना है इसका आपने जवाब देना है। देखिए ये है सिंगल, साथ सोफा लगाना या सा भी लगा सकते हैं। जी माशाल्लाह जी ब्रदर अमानुल्लाह बस सब ठीक लिख रहे सोफा आलमू। हैं। जी सब ठीक लिख रहे हैं जी मालक। चलें जी अब तो इसको भी करवा दें।
लास्ट टेबल है, फिर आगे इंशाल्लाह हम इसको ब्रीफली देखते हैं। जी किसने नहीं करवाया? सिस्टर जी, ब्रदर रिजवान आफ्ताब अगर आप बैठे हुए तो आप करवाए ना। ब्रदर रिजवान अगर बैठे हुए हैं या उनकी मिसेज हैं। जी सर मैं बैठा हूँ, वो जरा उस फंस गया। अमिला इसने अमल किया, आमिलू इन सब ने अमल किया, आमिलत आपने अमल किया, आमिलत मैंने अमल किया, अमल तुम आप सब ने अमल किया, अमलना हम सब ने अमल जी किया। ब्रदर एक मिनट रुकना है, ये थोड़े से आप गड़बड़ कर रहे हैं। ये एक मिनट आमिलता हाँ मैं बताता हूँ। देखो जो मीम है उसके नीचे जेर है। अमिला अमिलू, अमिलता अमिलतु, अमिलतुम अमिलना। जेर है तो जेर को उसका आपने पढ़ना है ना जो नीचे है। ठीक है आगे पढ़े। अमिला ओके सर, अमिला अमेलू अमिलता अमिलतु अमिलतुम अमिलना। जज़ाकल्लाह। देखिए ना पढ़ने से कितना आपको फायदा हुआ है। ठीक है या अमल, या अमलू वो अमल करता है, या मलूना वो अमल करते हैं, ता मलू आप अमल करते हैं, आ मलू मैं अमल करता हूँ, ता मलूना आप सब अमल करते हैं, ना मलू हम सब अमल करते हैं। अब ऑर्डर वाला आ गया। इमल अमल कर, इम अलू अमल करो, ज्यादा लोगों को ऑर्डर दे रहा है। ला तामुल मत अमल कर, ला तामलू मत अमल करो। जी जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर नादिया अशरफ आप भी एक दफ़ा रिवाइज करवा दें, बल्कि आगे चलते हैं जी, टाइम मेरे पास आ गया, मैंने काफ़ी इसमें जी इसको करवा दें सिस्टर नादिया। एमल अमल कर, एमलू अमल करो, ला तहमल मत अमल कर, ला तहमलू मत अमल करो। जज़ाकल्लाह जी। जी इसमें थोड़ा सा ज़रा चैट बॉक्स में लिखें जी। अभी तक तो नहीं जी, लिखें ज़रा काइंडली। बस अमल कर, अच्छा एमल सालेहन, सौफा एमल आमल हो जाएगा ना। ला तामलू, तामलू का इशारा अपनी तरफ चला जाता है फौरन, ना मलू शर्रन। जी अब यहाँ पे थोड़ा सा जरा चैट बॉक्स में रुकते हैं और मेरी अब बात को थोड़ा सा काइंडली सुन लें। अब ये 4 अबवाब हमने पढ़े, 4 नमूने पढ़े, इसको इंशाल्लाह हम समराइज करते हैं। ठीक है जी। पहला जो हमने सेट पढ़ा था उसको फा चैप्टर कहते हैं, फा बाब कहते हैं। 4 बाब है। पहला क्या है? फतहा यफ्तहु इफ्ता। इसी के वजन पर इसी तरह के क्या होंगे? फाला यफलु इफल। तीसरा क्या होगा? जाला यजलु इजल। फतह के पैटर्न में कितने हैं? 3। ठीक है, फतहा फाला जाला। ठीक हो गया जी। नेक्स्ट देखिए आप इसको, दूसरा जो बाब है, दूसरा जो चैप्टर है, ठीक है, वो क्या है? नसरा यंसुरु उनसर, नसरा यंसुरु उनसर। इसी के वजन पे है खालाका यखलुकु उखलुक। और तीसरा क्या है? ज़करा यज़कुरु उज़कुर। चौथा क्या है? अबदा याबुदु उबुद। ठीक है जी। सर ये समझ नहीं आया कि ये दो जो आप 4 के फेल के 4 अहम नमूने ये पीछे भी है, ये क्या चक्कर है? चले मैं दोबारा आपको बताता हूँ, आगे चले गए पीछे देखें। अब इस पे आप गौर करें, गौर आपने करना है। इसका जो माजी है इस पे सारे पे जबर है, जो मुदारे है उस पे भी है, सिर्फ इसके नीचे जेर होती है, इस पे जेर या पेश आती है ना इफ्ता के। अब इस पे देखिए फतहा यफ्तहु इफ्ता। अब इसी तरह देखें फाला यफलु इफल, जैसे कि इस पे जबरे हैं इस पे भी जबरे हैं। अब तीसरा देखें फतहा यफ्तहु इफ्ता। तीसरा देखें जाला यजलु इजल, जिस तरह इसके ऊपर जबर है इस पे भी जबर है। यफ्तहु पे है तो यजलु पे है, इफ्ता है तो इजल पे है। यानी कि ये एक सांचा है जिसके अंदर ये अफाल रखे तो उनका एक ही पैटर्न बना। क्लियर हुआ? पेश जी जबर को अब देखिए। क्लियर हो गए, जी क्लियर हो गए। अब नेक्स्ट चलें। नेक्स्ट में क्या है? नसरा यंसुरु उनसर। ये दूसरा, इसको हम बोलते हैं 3 अफाल। 3 अफाल क्या है इसमें? नून स्वाद रा। नून पहला इसको बोलते हैं फेल, वो है हरफ है, और ये दूसरा है, ये तीसरा है। ये या जो है अमर की निशानी इसकी थोड़ी मुदारे की है। या क्या है? मुदारे। मैंने बताया ना या आ ना वगैरह क्या है? मुदारे की निशानी है। तो पहला क्या हो जाता है? इसके अंदर साकिन होता है। ये जो नून है क्या है? साकिन है। जो दूसरा है स्वाद, उसके ऊपर पेश है, और आखिर पे फिर पेश होती है ना। नसरा यंसुरु उनसुर, नसरा यंसुरु उनसुर। अब इस पे भी देखें,
खलका यखलुक उखलुक, इसमें एक गलती है, उखलुक की मैंने पूछना था, बहरहाल मुझे खुद ही बताना पड़ गया। ये जो पेश है ये इस्लाम के ऊपर है, ये इस पे जज़म है। जज़म खलका, होनी चाहिए थी। जी जी ये गलती हुई है, ये मैंने आज कोशिश किया ट्राई करने की, लेकिन इसमें एडिट नहीं हो रहा था। खलका यखलुकु उखलुक, ये जो पेश है ये यहाँ पर है, जिस तरह स्वाद पे इस पे भी, जैसे काफ पे इसी तरह ही है। ठीक है, ये दूसरा सांचा है, दूसरा वो है नसरा, इसको हम बोलते हैं बाबे नसरा। 4 अबवाब हैं पूरी अरबिक, तो इनमें 4 से गुजरती है, 2 और होंगे वो बहुत आगे जाके पढ़ते हैं। ज्यादा मोस्टली अरबिक जो इन्हीं 4 अबवाब पे चलती है, इन्हीं 4 अफाल पे चलती है। जब आपको पता हो कि नसरा यंसुर उनसुर है, तो मैं अगर कोई वर्ड दूं कि इस पैटर्न पर, तो आपने फौरन कह देना खाला का यखलुक उखलुक। अगर मैं कहता हूँ इसी अबाव के ऊपर ज़करा है, तो आप फौरन कहेंगे ज़करा यज़कुरु उसकुर। अगर मैं कहता हूँ नासरा यंसुर के पैटर्न पे अबदा भी है, तो आप फौरन कह देंगे अबदा याबुदु उबुद, यानी कि ज़बर पेश वगैरह ये सेम है, इसलिए इसको ये बाब नसरा कहा जाता है, नून कहा जाता है। ठीक है, इसको एक फ्रेज भी है, पूरे को याद करने के लिए मैं आगे बताता हूँ। ठीक हो गया, टाइम हमारा आज लगता है ज्यादा हो जाएगा। दाराबा पे सिर्फ एक ही है, बाकी पढ़ेंगे आगे जाके, लेकिन इस पे यहाँ पे सिर्फ हमने एक पढ़ा है। फताबा पे कितने पढ़े हैं? 3। नसरा पे 4 पढ़े हैं, दाराबा पे हमने 3 पढ़े हैं। दाराबा यदरिबू, सॉरी दाराबा यदरिबू इद्रिब, दाराबा यदरिबू इद्रिब। और जो नेक्स्ट समय है इसको आज हमने किया, इस पे 3 है। इसके लिए इसकी जो माजी है इसी के अंदर ही जेर हो जाती है, बाकी कुछ भी नहीं है, कोई मसला नहीं है, उसी की तरह है जो पहले वाला है, क्योंकि इसके नीचे जेर आ जाती है, बड़ी जल्दी पहचाना जाता है। सामिया यस्मो इस्मा, तो सेकंड ये क्या है? अलीमा या लमु इलम। इसी तरह अमिला या मलु एमल। समझ आ गई? ये क्या है? 4 अबवाब हैं, 4 इसके पैटर्न। जी समझ आ गए। जज़ाकल्लाह जी, मेरा चले वो हो गया है, खुशी होगी मुझे भी। अब ये देखिए, ये क्लियर आ गया है, 4 अबवाब 4 नमूने। इसका एक फ्रेज होता है, उसको याद रखना है। क्या है? कुरान खोलोगे क्या होगा? फतह। कुरान खोलोगे फतह। फतह क्या मतलब है? उसने खोला, तो क्या होगा? अल्लाह की मदद आएगी। कुरान खोलोगे तो क्या होगा? अल्लाह की मदद आएगी। नसारा, नसारा का मतलब क्या होता है? मदद आएगी। वरना मार पड़ेगी। दाराबा, दाराबा के मतलब है उसने मारा, ठीक है, दाराबा, वरना मार पड़ेगी, इसलिए सुन लो समया। फतह, कुरान खोलोगे, फतह तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा वरना मार पड़ेगी, दराबा इसलिए सुन लो। ये देखें, ये लिखा हुआ फतह यफ्तहु, अगर कुरान खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा वरना मार पड़ेगी, दराबा इसलिए सुन लो समया। ये 4 अबवाब, बाकी इसके उसके ऊपर सारे चलते हैं। जी आज का ये ख़त्म हो गया, नुक्ता तालीम देख लेते हैं जी। अब क्या है जी, पिछले सबक में याद रखने के बहुत अहम राज। अल्फाज को हम किससे? मिसालों से याद सीखते हैं, मिसालें जो हमें जानते हैं। अगर आप मिसालों से याद रखेंगे तो क्या होंगे? मायने याद होंगे, मायने याद आ जाएंगे। एक लफ्ज़ के मायने दूसरे को नहीं जाएंगे। ठीक है जी, हर एक की मिसाल इस कोर्स में दी गई है। जो नमाज है यानी आसान है, जानी पहचानी है, रूहानी है, जज्बाती है, और क्या है जी, बार बार इस्तेमाल में आनी है। सॉरी, इसलिए नमाज के हर एक लफ्ज़ के मानी को अच्छी तरह याद कीजिए। कुरान को पढ़ते हुए अगर नमाज के किसी लफ्ज़ का मानी याद ना आए तो पूरी आयात, पूरे जिक्र को याद कीजिए, तब क्या होगा? अब इंशाल्लाह उसको आपको याद हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। याद रखिए, आज अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हमने सबक नंबर 17 के इख्तिताम पर कितने अल्फाज सीख लिए? 208 अल्फाज सीखे हैं, जो कुरान पाक में 39,571 बार आए हैं। जो हमारी बैटरी है, लेकिन कहाँ तक चार्ज होगी है? ओवरऑल 78,000 का टारगेट है हमारा, जो पूरे कुरान पाक के अल्फाज हमने सीखने हैं, उसके हम 50% अल्फाज सीख चुके हैं। 78 का हाफ करें तो 39 से हम ऊपर जा चुके हैं, लेकिन हमारा टारगेट 41,111 बार है। हमें अल्फाज हमने सीखने हैं, वो जो इंशाल्लाह 2 और मजीद पाक के अंदर हम सीख जाएंगे। इस सफ़र को इंशाल्लाह आप जारी रखिएगा। रिमाइंडर 7 होमवर्क, 2 तिलावत के, 2 मुसहफ को देखकर जो आपको याद है उसको, 2 पढ़ने के। इस कोर्स का लफ्ज़ी तर्जुमा जो हम इसकी वीडियो रिकॉर्ड करके अच्छी खासी स्ट्रगल करने के बाद आपके पास पहुंचाते हैं, उसको ज़रूर सुना करें, अपने साथी से कोर्स की बातें करें। नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत कीजिए, 6 सूरतें हमने इसमें आपको करवा दी हैं, उसको अपने ऊपर इम्प्लीमेंट कीजिए।
جو کچھ بتایا گیا ہے اس کو لازمی مطلب رات کو سوتے وقت یا میں نے بتایا سورہ فجر اور اس کی مغرب کی اس میں پڑھیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو حج پہ لے کے جائے، اس میں لے کے جائے، عمرے پہ لے کے جائے، تو وہاں جب آپ طواف کریں اس کے آمین بعد ثم آمین۔ جی جب آپ وہاں پہ طواف کریں مقام ابراہیم پہ پڑھیں، 2 نفل پڑھنے ہیں، تو اس کے اندر سورۃ الکافرون اور سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ ان کو جب امپلیمنٹ کرتے رہیں گے تو آپ کبھی بھی نہیں بھولیں گے کہ یہ ہم نے کرنا ہے۔ مختلف ہم نے دعائیں سکھائی ہیں، وضو کے بعد کی دعا، اس کو امپلیمنٹ رکھیں، زندگی میں رکھیں، تو انشاءاللہ ضرور اس کے معنی بھی یاد رکھیں گے۔ اگر آپ نہیں کریں گے تو بھول جائیں گے۔ تو یہاں پہ یہ بات ذہن میں رکھیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا ہے، اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا، اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے۔ ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی کلاس مجھے قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما۔ یہ بک ہے جو بار بار ہم کہتے ہیں، اس کو آپ لازمی 1 دفعہ پڑھیں، 5 دفعہ ریکمینڈ کرتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ 1 دفعہ، اونلی 3 منٹس ریکوائرڈ، 3 منٹ کے اندر یہ شیٹ پڑھی جاتی ہے۔ آپ نے سبق میں جو سیکھا اس کو سکھلائیے، تو پھر سکھائیے، سب سے بڑا فائدہ کس کو ہوگا؟ آپ کو ہوگا، ٹریننگ کی۔ اچھا یہ ویری امپورٹنٹ کہ ورک بک کو کائنڈلی کمپلیٹ کیجیے۔ اس کی بدھ 5 اکتوبر، اور انشاءاللہ نیکسٹ جو ویک ہوگا اس سے اس میں ہمارا کورس ویسے فنش ہو چکا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کو کوشش کریں ورک بک کو کمپلیٹ کر کے 5 اکتوبر تک کے مجھے آپ نے بھجوانی ہے۔ اس کا کیا طریقہ ہوگا وہ انشاءاللہ ہم آپ کو نیکسٹ بتا دیں گے۔ تو کیا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔